नाज़रीन आदाब 24 जून 2023 मुताबिक 5 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। बिहार की राजधानी पटना में अपोजिशन जमातों का इजलास इख्तिताम पजीर हो गया है। इस इजलास में 30 से ज्यादा अपोजिशन लीडरों ने शिरकत की और आइंदा 2024 के लोकसभा इलेक्शन में बीजेपी के खिलाफ मुत्तहिद होने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया। सरकर्दा लीडरान 23 जून को एक साथ बैठे और अपने इख्तिलाफात को भुलाकर मिशन 2024 को कामयाब बनाने के लिए एक मजबूत अपोजिशन इत्तेहाद की बुनियाद डाली। इन सभी पार्टियों का एक ही मिशन है और वो है मरकजी इख्तिदार से बीजेपी को बेदखल करना। इसके लिए कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार, मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी, बिहार के साबिक वजीर आला लालू प्रसाद यादव समेत कई सरकर्दा लीडरान ने मुत्तफिका तौर पर फैसला लिया कि आइंदा लोकसभा इंतखाब सभी साथ मिलकर लड़ेंगे। अपोजिशन पार्टियों की आइंदा मीटिंग 12 जुलाई को शिमला में मुनक्किद करने का ऐलान भी हो गया है, जिसमें लोकसभा इंतखाब को लेकर खाका तैयार किया जाएगा। वहीं दूसरी जानिब बीजेपी ने इस मीटिंग को लेकर कांग्रेस को निशाना बनाया है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन की मीटिंग से यह वाज़ेह हो गया है कि कांग्रेस अकेले बीजेपी को शिकस्त नहीं दे सकती। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने अपोजिशन की मीटिंग पर कहा कि पटना में आज फोटो सेशन चल रहा है, वो वजीर आजम मोदी को चैलेंज करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि मैं अपोजिशन रहनुमाओं को बताना चाहता हूं कि आप जितने भी साथ हों, आपका इत्तेहाद मुमकिन नहीं। अगर इत्तेहाद हो भी जाए तो कोई फायदा नहीं। अकलियतों के हुकूक से मुतालिक एक सवाल के जवाब में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जुमेरात को कहा कि जमहूरियत हमारी रगों में है और जात पात, नस्ल और मजहब की बुनियाद पर किसी के साथ इम्तियाजी सलूक का सवाल ही पैदा नहीं होता। पीएम मोदी ने कहा कि हमारी हुकूमत सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास के उसूलों पर चलती है और हिंदुस्तान की जमहूरी अक़दार में कोई इम्तियाज नहीं है। उन्होंने कहा कि हम जमहूरियत में जीते हैं, हमारे आबा अजदाद ने आइन को लफ्जों में ढाला है। जब हम जमहूरियत में रहते हैं तो फिर इम्तियाजी सलूक का सवाल ही पैदा नहीं होता। राब्ता अम्मा इत्तलात और नशरियात के साबिक डिप्टी डायरेक्टर, नया दौर के साबिक मुदीर और उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी के साबिक सेक्रेटरी शाहनवाज कुरैशी का आज रात 9:30 बजे उनकी रिहाइशगाह बाजार खाला पर इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 75 बरस थी। गुज़िश्ता हफ्ते सहारा हॉस्पिटल में उनकी आंतों का ऑपरेशन हुआ था, जिसके बाद से वो मुस्तकिल वेंटिलेटर पर थे। मरहूम अदीब व दानिश्वर और बेबाक सहाफ़ी थे। सरकारी मुलाजमत से सुबुकदोशी के बाद रोजनामा अवधनामा से एक अरसे तक वो वाबस्ता रहे थे। उन्होंने अदबी दुनिया में अपनी तहरीरों से अलग शिनाख्त कायम की थी। उनकी किताब अदबियात और शख्सियात काफ़ी मकबूल हुई। उनके इंतकाल पर अदबी और दीगर अहम शख्सियात ने ताज़ियत पेश की। उत्तर प्रदेश सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड ने एक बड़ा कदम उठाते हुए दर्जे 90 से 12वीं के निसाब में तब्दीली कर दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अब 90 से 12वीं दर्जे के तलबा रामकृष्ण परमहंस, मंगल पांडे, बिरसा मुंडा और सावरकर समेत मजमूई तौर पर 50 शख्सियात की जिंदगी के बारे में तालीम हासिल करेंगे। नया निसाब तालीमी सेशन 2023-24 से नाफिज किया जाएगा। यह निसाब यूपी बोर्ड से मुल्हक सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों के लिए लाजिमी होगा। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी लखनऊ कैंपस के स्कॉलर और अवधनामा के नायब मुदीर मूसी रजा वल्द बाकर रजा को उर्दू में डॉक्टरेट की डिग्री का अहल करार दिया गया है। उन्होंने अपना मकाला डॉक्टर इशरत नाहिद, असिस्टेंट प्रोफेसर उर्दू की ज़ेर निगरानी आबिद सुहेल के गैर अफसानवी अदब का तनकीदी मुताला के मौजू पर मुकम्मल किया, जिसका फाइनल वाइवा 6 जून 2023 को मुनक़िद हुआ था, जिसमें मुमतहिन प्रोफेसर मोहम्मद काजिम दिल्ली यूनिवर्सिटी थे। इस वाइवा में सदर शोबे उर्दू प्रोफेसर शमसुल हुदा दरियाबादी, लखनऊ कैंपस की इंचार्ज डॉक्टर हुमा याकूब, निगरान डॉक्टर इशरत नाहिद के अलावा शोबे उर्दू हैदराबाद और लखनऊ के असातिज़ा के साथ साथ दीगर शोबेजात के प्रोफेसर और स्कॉलर्स ने शिरकत की। मूसी रजा को डॉक्टरेट की डिग्री तफवीज़ किए जाने पर साबिक कारगुजार वजीर आला डॉक्टर अम्मार रिजवी, नाकिद और दानिश्वर प्रोफेसर शारिब उदौलवी, सीनियर न्यूरो फिजिशियन डॉक्टर असद अब्बास और अवधनामा की प्रोप्राइटर तकदीस फातिमा रिजवी के अलावा लखनऊ कैंपस के तमाम असातिज़ा और दीगर अहम अदबी शख्सियात ने मुबारकबाद पेश की। मूसी रजा ने इस कामयाबी पर तमाम रफीकान और मुहिब्बान असातिज़ा बिलखुसूस अपनी निगरां डॉक्टर इशरत नाहिद का शुक्रिया अदा किया। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मुनक़िदा एक आला सतही मीटिंग में उत्तर प्रदेश को $1 ट्रिलियन की मईशत बनाने के मकसद के साथ यूपी फॉर यूपी, यूपी फॉर इंडिया, यूपी फॉर द वर्ल्ड का तस्वुर देते हुए कहा कि अब उत्तर प्रदेश का वक्त आ गया है कि उत्तर प्रदेश मुल्क की कसीर जिहती तरक्की की सबसे अहम बुनियाद होगी। उन्होंने कहा कि रियासत की सलाहियत के मुताबिक सेक्टर वाइज कलील मुद्दती और तवील मुद्दती हिकमत अमली तय कर इस बड़े टारगेट को हासिल करने के लिए 5 साल की
مدت مقرر کی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کے ویژن کے مطابق اتر پردیش کو $1 ٹریلین کی معیشت بنانا ہمارا مشن ہے۔ یو پی پریس کلب میں شیعہ چاند کمیٹی کے صدر مولانا سید سیف عباس نقوی، مولانا مصطفیٰ علی خان، مولانا مرزا واحد حسین، مولانا نفیس اختر، مولانا رہبر عسکری اور دیگر علماء نے اخبار نویسوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کو تعلیمی اور اقتصادی طور پر کمزور کرنے کی ہمیشہ ہر حکومت نے کوشش کی ہے، لیکن اب ہم کو بیدار ہونا پڑے گا۔ جب ملک کے اندر 2%، 4%، 5% والی اقوام کو نمائندگی دی جاتی ہے تو شیعہ قوم جو اقلیت در اقلیت ہے اور مسلمانوں میں تقریباً 15 سے 20% ہیں، یعنی 30 کروڑ مسلمانوں میں 5 سے 6 کروڑ شیعہ موجود ہیں، لہذا شیعہ قوم آبادی کے تناسب سے اپنی حصے داری کی مانگ کرتی ہے۔ جمعرات کو 3 الگ الگ ٹیچرز تنظیموں نے ریاست میں ثانوی تعلیم کے محکمے کے ناقص کام کے خلاف ثانوی تعلیمی ڈائریکٹوریٹ میں مظاہرہ کرتے ہوئے ٹرانسفر اور پے اسکیل سمیت کئی مطالبات پر کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اساتذہ کے احتجاج کے بعد محکمے نے دوپہر کو ٹرانسفر آرڈر جاری کر دیا۔ دوسری جانب مطالبات کے حوالے سے یو پی سیکنڈری ٹیچرز یونین نے بھی غیر معینہ مدت کی ہڑتال شروع کر دی ہے۔ ریاستی جنرل سیکریٹری راجو یادو نے بتایا کہ اساتذہ کے تبادلے، سٹیزن چارٹر پر عمل آوری، بقایا جات کی ادائیگی وغیرہ پر کارروائی نہیں کی جا رہی ہے۔ ان کی قیادت میں ایک وفد نے ڈائریکٹر ڈاکٹر مہندر دیو سے بات چیت کی۔ 2 دن پہلے مایاوتی، امبیڈکر اور کانشی رام کے مجسموں کو بی ایس پی کے دفتر سے ہٹا کر مایاوتی کی نجی رہائش گاہ میں نصب کر دیا گیا تھا۔ اب اس کا شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ بہوجن بھارت سنستھا کے صدر سابق IAS کنور فتح بہادر نے کہا ہے کہ بی ایس پی دفتر سے امبیڈکر اور کانشی رام کی مورتیوں کو ہٹانا بہوجن تحریک کے خلاف ہے۔ اگر مایاوتی کو مجسمہ ہٹانا ہوتا تو وہ صرف اپنا ہی ہٹاتی۔ تنظیم کے ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ میٹنگ میں تنظیم کے عہدیداروں نے بی ایس پی سربراہ کے فیصلے کی سخت مذمت کی ہے۔ سوشل میڈیا پر فلم کی تنقید کے بعد فلم آدی پرش اب قانونی مشکلوں میں پھنس سکتی ہے۔ جمعرات کو الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ میں فلم آدی پرش پر مکمل طور پر پابندی لگانے کی 2 درخواستیں دائر کی گئیں۔ عرضی گزار کلدیپ تیواری نے یہ دونوں درخواستیں کیس میں زیر غور PIL میں داخل کی ہیں اور فلم میں ترمیم کرنے اور ڈائلاگ رائٹر منوج منتشر کو فریق بنانے کی درخواست کی ہے۔ معاملے کی اگلی سماعت 26 جون کو ہونا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق امریکہ کے سابق صدر براک اوباما نے CNN کو 1 گھنٹہ طویل انٹرویو میں جمہوریت کو درپیش موجودہ عالمی چیلنجز پر اپنا نظریہ بیان کیا۔ انہوں نے اس انٹرویو میں ہندوستان میں مسلمانوں کی موجودہ حالات کا بھی تذکرہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر بائیڈن کو ہندوستانی وزیر اعظم مودی کے ساتھ اپنی میٹنگ کے دوران ہندوستان میں مسلم اقلیتوں کے تحفظ کا معاملہ اٹھانا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگر میں صدر ہوتا اور وزیر اعظم مودی کے ساتھ بات چیت کرتا، جنہیں میں اچھی طرح سے جانتا ہوں، تو میری ایک دلیل یہ ہوتی کہ اگر آپ ہندوستان میں اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ نہیں کرتے ہیں تو اس بات کا قوی امکان ہے کہ ہندوستان الگ تھلگ پڑ سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ ان چیزوں کے بارے میں ایمانداری سے بات کرنا بہت ضروری ہے۔ امریکہ میں روس کے سفیر اناتولی انتونوف نے کہا ہے کہ یوکرین پر ان کے ملک کی جانب سے جوہری ہتھیاروں کے استعمال کے بارے میں امریکی سینیٹرز کی قیاس آرائیاں مضحکہ خیز ہیں۔ جمعرات کو امریکی سینیٹر لنڈسے گراہم نے کہا تھا کہ امریکی رکن پارلیمنٹ روس کی جانب سے یوکرین میں جوہری ہتھیاروں کے استعمال کو نیٹو اتحاد پر حملے کے طور پر تسلیم کرنے کے لیے ایک قرارداد پیش کر رہے ہیں۔ مسٹر انتونوف نے میڈیا کے ساتھ شیئر کیے گئے ایک بیان میں کہا کہ روس کی جانب سے ٹیکنیکل جوہری ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال کے بارے میں قیاس آرائیاں مضحکہ خیز ہیں۔ ایسی بیان بازی صرف تناؤ کو ہوا دیتی ہے اور صورتحال کو مزید خطرناک سطح تک لے جانے کا خطرہ بڑھاتی ہے۔ جنرل امیر علی حاجی زادہ نے کہا ہے کہ اس وقت ایران کے فتح ہائپر سونک میزائل 1400 کلومیٹر دور واقع ٹارگٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں، جسے بڑھا کر 2000 کلومیٹر کرنے کی مکمل صلاحیت بھی موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران کی دفاعی صلاحیتوں میں روزانہ کی بنیاد پر اضافہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سپاہ پاسداران انقلاب اسلامی کی نگاہ مستقبل کی جانب ہے اور مسلسل اس نوعیت کی اچھی خبریں سناتے رہیں گے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ ایران نے دفاعی صنعت کی تمام پیچیدہ ترین ٹیکنالوجیوں تک دسترس حاصل کر لی ہے۔ ٹائٹینک جہاز کے ملبے کی سیر کو جانے والی لاپتہ آبدوز کی مالک کمپنی نے اس میں سوار افراد کی افسوسناک ہلاکت کا اعلان کر دیا ہے۔ چھوٹے سائز کی آبدوز ٹائٹن میں برطانوی ارب پتی ہمیش ہارڈنگ اور پاکستانی ٹائکون شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان سوار تھے۔ ان کے پاس برطانوی شہریت بھی ہے۔ اس میں اوشین گیٹ کے CEO اسٹاکٹن رش اور گہرے سمندر میں غوطہ خوری کے ماہر پال ہنری نارجولیٹ بھی سوار تھے۔ کمپنی نے کہا کہ ہمیں اب یقین ہے کہ آبدوز پر سبھی سوار افسوسناک طور پر جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ یہ ہمارے مخلص ملازمین کے لیے بھی انتہائی افسوسناک وقت ہے جو اس نقصان پر شدید غمزدہ ہیں۔
ایک رپورٹ کے مطابق طالبان حکومت کی وزارت خارجہ نے جمعرات کے روز ایک بیان میں افغانستان کے امور میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نمائندے کے سلامتی کونسل میں دیے گئے بیان پر سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ رپورٹ حقائق کے منافی اور غلط معلومات سے پر ہیں۔ طالبان کی وزارت خارجہ کے اس بیان میں کہا گیا ہے کہ ہم سب سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمارے داخلی امور میں کسی قسم کی مداخلت سے گریز کریں۔ افغانستان کے امور میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کی خصوصی نمائندہ روزا اوتونبایوا نے گزشتہ ہفتے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں کہا تھا کہ جب تک طالبان کی حکومت افغان عورتوں اور بچیوں کے خلاف پابندیاں ختم نہیں کرتی اس کو تسلیم کرنا ناممکن ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ